शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम सलाम अलैकुम। एक बार फिर मैं माह मुबारक रमज़ान के हवाले से दुरूस का सिलसिला लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि गुज़िश्ता दर्स में आपके सामने जिहाद बिन नफ्स यानी खुदसाजी की बात की थी, और जैसा कि अर्ज़ किया था कि माह मुबारक रमज़ान हमारे लिए बेहतरीन मौका है कि हम इस माह मुबारक रमज़ान में जिहाद बिन नफ्स करें, जिसे रवायात की रोशनी में जिहाद अकबर कहा गया है, और खुदावंद आलम ने जो हमें मौका दिया है उस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाएं। लिहाजा खुदसाजी के लिए जैसा कि अर्ज़ किया कि सबसे बेहतरीन मौका यानी वक्त के लिहाज से माह मुबारक रमज़ान है। ये वो महीना है कि जिसमें हम खुदा के मेहमान हैं, और बाद रवायत की रोशनी में जो कहा जाता है कि शैतान इसमें कैद कर दिया जाता है। तो एक माना जो है शैतान को कैद करने का ये है कि वो तमाम चीज़ें कि जिनसे शैतान हम पे गालिब आता है, उनमें जो एक चीज़ है वो ये कि जो एक रास्ता है शैतान का हम पे गालिब आने का, वो है हमारी नफसानी ख्वाहिशें। और इंसान जब भूखा और प्यासा रहता है तो ये जो इसकी नफसानी ख्वाहिशें हैं ये कमज़ोर पड़ जाती हैं। यानी अगर इंसान भूख और प्यास के आलम में हो तो जो भी उसकी नफसानी ख्वाहिशें हैं वो कमज़ोर पड़ जाती हैं। तो चूंकि इंसान भूखा और प्यासा रहता है, याद इलाही में गर्क रहता है, तो फिर शैतान को मौका नहीं मिलता है कि वो इंसान को वरगला सके, उसे बहका सके और उसे सिरात मुस्तकीम से मुनहरिफ कर सके। लिहाजा ये एक बेहतरीन मौका है माह मुबारक रमज़ान, और उस माह मुबारक रमज़ान में रोज़े की हालत में इंसान अपने नफ्स की इस्लाह कर सकता है, अपने नफ्स को सवार कर सकता है, जिहाद बिन नफ्स कर सकता है, और वही जिहाद अकबर जिसे रवायत की रोशनी में कहा गया है, इंसान जिहाद अकबर कर सकता है। और उसके बेहतरीन मौक़े हमें इस माह मुबारक रमज़ान में फराहम है। खुदावंद आलम की मदद से इंशाअल्लाह इस माह मुबारक में हम इस सफ़र को जारी और सारी रख सकते हैं, और खुदावंद आलम हमारी इसमें खुदावंद आलम इस राह में हमारा बेहतरीन मददगार है। इसीलिए कुरान करीम में इरशाद होता है वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सलात। तो जो रवायात की रोशनी में सब्र इसी रोज़े को कहा गया है, यानी माह मुबारक रमज़ान में हम रोज़े के ज़रिए खुदावंद आलम से मदद मांग सकते हैं। खुद खुदावंद आलम ने हमसे कहा है कि तुम मदद तलब करो सब्र और नमाज के ज़रिए। तो सब्र को रवायत की रोशनी में रोज़ा कहा गया है कि इंसान सब्र करता है, दिल चाहता है खाना खाने का नहीं खाता है, दिल चाहता है पानी पीने का नहीं पीता है, वो सब्र करता है। लिहाजा इसको रवायत की रोशनी में रोज़े को सब्र की जो तशरीह की गई है, जो तफसीर बयान की गई है, तो सब्र से मुराद यहाँ पे रोज़ा है। लिहाजा रोज़ा हमारे लिए बहुत से हवालों से मददगार है कि हम इस रोज़े के ज़रिए अपनी नफसानी ख्वाहिशों पर कंट्रोल कर सकते हैं, अपने नफ्स अम्मारा को मगलूब कर सकते हैं। खुदसाजी के लिए एक जो बहुत अहम मरहला है जिसकी तरफ हम सबकी तवज्जो रहना चाहिए कि जो एक अहम कदम है खुदसाजी की राह में, वो ये है कि हमारा राबिता अहले बैत से बहुत ही मजबूत होना चाहिए। जितना हमारा राबिता अहले बैत से मजबूत रहेगा उतना ज़्यादा हम खुदसाजी के राह में कामयाबी से कदम आगे बढ़ाते चले जाएंगे। अहले बैत से राब्ता हमारा मजबूत होना चाहिए, यानी ये कि उनकी खुशी में हमें खुश होना चाहिए, उनके गम में हमें गमज़दा होना चाहिए, और जो उनकी तालीमात हैं वो हमारे मद्देनज़र होना चाहिए। ख़ास करके इस माह मुबारक रमज़ान में हमारी कोशिश ये होगी जो अहले बैत की तालीमात हैं उनको सुना जाए, उन पर अमल करने की कोशिश की जाए। इस माह मुबारक रमज़ान में बहुत कसरत से ताकीद की गई है कि इंसान दुआ करे, इस्तिग़फ़ार करे, और दुआओं में बहुत सी दुआएं वो हैं जो हमारे मासूमीन ने हमें तालीम फरमाई हैं। अहले बैत से एक जो राब्ता हमारा मजबूत हो सकता है इस माह मुबारक रमज़ान में, वो इस तरह से भी कि जो अहले बैत की तालीम करदा दुआएं हैं उन्हें कसरत से इस माह मुबारक रमज़ान में पढ़ा जाए। जब हम उनकी तालीम करदा दुआएं पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह हमारा जो उनसे राब्ता है वो और ज़्यादा कवी होगा और मजबूत होगा। और ये बात मानी हुई है, यानी इससे किसी को इनकार नहीं है कि अगर किसी इंसान का अहले बैत से राब्ता कवी नहीं है तो वो इंसान कभी भी खुद साजी के मरहले में कामयाब नहीं हो सकता। खुद साजी क्या, यानी ना वो अपने खुद संवार सकता है ना समाज को संवार सकता है, क्योंकि अगर अहले बैत से ही राब्ता कवी नहीं है, उनसे हमारा रिश्ता मजबूत नहीं है, तो फिर किसी भी उन्वान से हमें कामयाब
انسان نہیں بن سکتے ہیں۔ لہٰذا معنوی اعتبار سے اور دنیاوی اعتبار سے بھی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا اہل بیت سے رابطہ قوی ہو۔ انہی کی سیرت ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں کس طرح سے عبادت کرنا ہے، انہی کی سیرت ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں کس طرح سے دعا پڑھنا ہے، انہی کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح سے ہمیں استغفار کرنا ہے، انہی کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح سے ہمیں سماج میں رہنا ہے، کس طرح سے ہمیں لوگوں کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے، کس طرح سے ہمارا گھر والوں کے ساتھ سلوک ہونا چاہیے۔ زندگی کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں اہل بیت نے ہمیں تعلیم نہ دی ہو، ہماری رہنمائی نہ کی ہو۔ لہٰذا ان سے ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہم سنور جائیں، ہم سدھر جائیں، ہم خود سازی کریں اور اس راہ میں قدم بڑھائیں، تو بہت ضروری ہے کہ ہمارا رابطہ اہل بیت سے بہت زیادہ قوی اور مضبوط ہونا چاہیے۔ اہل بیت سے اگر ہمارا رابطہ قوی ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس راستے میں کامیاب ہوں گے۔ اور اسی لیے جو روایات ہیں جو اہل بیت نے ہمیں تعلیم فرمائی ہیں، بہت سی روایت، اس میں ایک روایت میں ہمارے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پہلے امام مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام سے ارشاد فرماتے ہیں کہ علی اپنے گھر والوں یعنی اپنے خانوادے والوں اور پڑوسیوں اور ہم نشینوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ، یعنی اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اور جن لوگوں کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا ہے، جو ہم نشین ہیں، جن کے ساتھ آپ رہتے ہیں، ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ تاکہ تمہارا نام خدا کے نزدیک بلند درجات کا حامل ہو۔ یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نام خدا کے نزدیک بلند ہو، ہم خدا کے نزدیک معتبر ہوں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمارا سلوک اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو، ہمارا سلوک اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا ہو، ہمارا سلوک اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا ہو، اور ہمارا سلوک جو ہمارے ہم نشین ہیں، جن لوگوں کے ساتھ ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا اخلاق، ہمارا رویہ، ہمارا طور و طریقہ بہترین اور اچھا ہونا چاہیے، یعنی وہی طور و طریقہ ہونا چاہیے جو اسلامی طریقہ ہے۔ لہٰذا آخر میں پھر اس بات کی طرف اشارہ کرنا ہے کہ ماہ مبارک رمضان میں ہم خود سازی کے مرحلے میں بہت حد تک کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس ماہ مبارک رمضان میں جہاں ایک طرف ہم روزہ رکھ رہے ہیں، جہاں ہم ایک طرف نماز پڑھ رہے ہیں، وہیں دوسری طرف ہم توبہ اور استغفار کریں، وہیں وہ دعائیں جو معصومین نے ہمیں تعلیم فرمائی ہیں ان دعاؤں کو کثرت سے پڑھا جائے، اور پھر اس کے بعد جو معصومین نے ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے کہ کس طرح سے ہمیں لوگوں سے سلوک کرنا چاہیے، اس کا بھی خاص کر کے اس ماہ مبارک رمضان میں خیال رکھا جائے، اور ہم اسی وقت ایک کامیاب مسلمان ہیں، اسی وقت ہم ایک اچھے نمازی ہیں، اسی وقت ہم ایک اچھے روزے دار ہیں کہ روزے، نماز، توبہ اور استغفار کے ساتھ ساتھ اس ماہ مبارک رمضان میں اور انشاءاللہ اسی ماہ مبارک کے صدقے میں پورے سال بھر ہمارا لوگوں کے ساتھ سلوک اچھا ہو، ہمارا ملنے جلنے کا انداز اچھا ہو، ہمارا ملنے جلنے کا طور و طریقہ اچھا ہو۔ اچھا ہو سے مراد یہ ہے کہ اسلام نے جو بتایا ہے ویسا طور و طریقہ ہو، کیونکہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ جہاں ہمارا خداوند عالم سے رابطہ مضبوط ہو، وہیں دوسری طرف ہمارا جو مخلوق خدا ہے اس سے بھی رابطہ اچھا ہونا چاہیے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک انسان بہت اچھا مسلمان ہو لیکن لوگ اس سے بدظن ہوں، لوگ اس کی وجہ سے تکلیف میں ہوں۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک انسان بہت بڑا عابد اور زاہد ہو، بڑی نمازیں پڑھتا ہو، بڑے روزے رکھتا ہو، لیکن اس کے اخلاق سے لوگ پریشان رہتے ہوں۔ یہ روزہ، یہ نمازیں، یہ عبادتیں ہم کو اچھا بنانے کے لیے ہیں، اور یہ عبادتیں جو ہم انجام دیتے ہیں، یہ عبادتیں اسی وقت کامیاب ہیں کہ جب ہم سماج میں نکلیں تو ہمارا جو سلوک ہو وہ اس بات کی گواہی دے کہ ہمارا اپنے خدا سے رابطہ قوی ہے۔ اسی لیے نماز کے لیے کہا گیا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یعنی نماز برائیوں سے روکتی ہے، اسی طرح سے تمام عبادتیں برائیوں سے روکتی ہیں۔ یعنی یہ جو دین مبین اسلام ہے، یہ جو عبادتیں ہیں، یہ جو ہمارا اہل بیت سے رشتہ ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں ایک اچھا اور کامیاب انسان بنانے کے لیے ہیں۔ صرف یہ نہیں ہے کہ آخرت میں ہمیں ایک اچھا انسان بنانے کے لیے ہیں، بلکہ اس دنیا میں بھی ہمیں کامیاب انسان بنانے کے لیے ہیں، اور آخرت میں بھی ایک اچھا اور کامیاب انسان بنانے کے لیے ہیں۔ لہٰذا ہماری کوشش یہ ہونا چاہیے کہ خداوند عالم اس ماہ مبارک کے طفیل میں اور اہل بیت کے صدقے میں ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔